آپ دیکھ رہے ہیں فرمان نیوز پر خصوصی رپورٹ. میرا نام گلبار ٹالانی بلوچ کاسٹ میرا ٹالانی ہے. یہ مزار میرے بیٹے کا ہے جو جنوری 2016 میں شہید ہوئے تھے. تو 2016 کے بعد یہاں جیسے دفن کرایا, دفن کرا کے کرنے کے بعد نا ڈیلی میں آتا ہوں. میرا یہ کام ہے, یہ اپنا کاسٹ لگائے تو شام صبح میرا یہاں آنا جانا ہوتا ہے. ایک باپ کا اپنے مرحوم بیٹے سے محبت کا خوبصورت انداز. 4 سالوں سے گل بہار ٹالانی بلوچ روزانہ اپنے بیٹے کی خبر کے ساتھ ساتھ ارد گرد کی خبروں کی نگہداشت خود کرتا ہے. قبرستان میں اپنے بیٹے کا مزار ہرے بھرے درخت سے سجا کر خوبصورت گزرگاہ بھی درختوں سے بنائی ہوئی ہے. ارد گرد کی خبروں کی نگہداشت کے لیے ملازم بھی رکھے ہیں. گل بہار کا کہنا ہے کہ تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ قبرستان میں اپنے پیاروں کے پاس لازمی جایا کرے تاکہ ان کے بعد ان کی نسلیں بھی ان کے پاس آ کر ان کی حفاظت کر سکیں.